آج میں جو حاضر خدمت ہوا ہوں تو میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا، چھوٹے سے میرے پانچ چھ سوالات ہیں. اقبال بھائی چائے بھی پئیں گے؟ ضرور پئیں گے بھائی، چائے بھی پیتے رہیں گے، یہ گفتگو بھی ہوتی رہے گی تاکہ دونوں بیک وقت ایک وقت میں کام ہو جائے. پہلا میرا سوال جو آپ سے ہے کہ آپ کا نام گوہر شاہی آپ کے والد نے تجویز کیا تھا یا آپ کا خود رکھا ہوا؟ ہمارے بزرگ تھے جی، پانچ پوچھتے ہیں گور علی شاہ نام تھا، گور علی شاہ جی، انہیں کی وجہ سے گور شاہی ہمارا خاندان کہلاتا ہے. اچھا، یہ خاندانی آپ کا نام ہے جی، گور شاہی جو ہے آپ کا یہ خاندانی نام ہے. اچھا اچھا، گور شاہ کی اولاد. اچھا اچھا، دوسرا جو میرا سوال ہے تھوڑا سا اس سے ہٹ کے ہے کہ اس وقت آپ کا دنیا میں کیا مقام ہے؟ یہ تو مجھے پتا نہیں، یہ تو دنیا جانتی ہے. آپ کی طرف سے یعنی آپ اس وقت اپنے آپ کو کس اسٹیج پہ محسوس کرتے ہیں؟ آپ کی زبان سے مجھے سننا چاہیے کہ کیا اسٹیج آپ محسوس کرتے ہیں. یعنی مخلوق کے خادم ہیں اور اللہ کے حکم کی بجاوری کر رہے ہیں بس، باقی ہم کو نہیں پتا کیا اسٹیج ہے کیا ہے. ہم جس طرح آپ کو نہیں آپ کہہ رہے تھے مجھے نہیں پتا کون ہوں. سوال آپ کا جواب اچھا ہے، مگر بہرحال اس لیے کہ جب آدمی دنیا میں تین قسم کے انسان پائے جاتے ہیں جو میرے خیال میں آپ نے مجھ سے زیادہ پڑھا ہوگا. میرا مقصد سمجھ میں آپ کا جی، بہت لوگ ہیں جن کو اپنے آپ کو پتہ نہیں ہوتا ہم کیا ہیں جی، لیکن وہ ایک کام کرتے رہتے ہیں تو دنیا اندازہ لگاتی ہے یہ کیا. بعض لوگ ہیں تو کچھ کرتے ہیں، بہت کچھ ہیں، اچھی طریقے سے جو لوگ چلتے ہیں لیکن لوگ اندازہ لگاتے ہیں کہ اس کی چال کیا ہے. نہیں وہ صحیح، مگر یہ کہ جو ڈویژن ہے صوفیانہ طریقت کو یا جو فلاسفر تھے انہیں نے ڈویژن کیا تین قسم کے انسان کو، ایک کامل ہوتا ہے اور جس کو وہ چاہے کامل بنا دیتا ہے. صحیح، ایک خود کامل ہوتا ہے لیکن کسی کو کامل نہیں کر سکتا، ایک مجھ جیسا ہوتا ہے کہ نہ کامل ہے نہ مخلوق ہے، اس کے بس میرا کوئی مقام ہی نہیں. تو آپ ان دو مقاموں میں سے کس مقام پہ اس وقت ہیں کہ اگر خداوند کریم نے آپ کو یہ طاقت دی کہ مجھ جیسے کندہ ناتراش کو آپ کچھ سے کچھ ایک نظر دیکھنے کے بعد بنا سکتے ہیں، آپ کو یہ ایک فیلنگ محسوس ہوتی ہے کہ اگر آپ ہم نے جو اندازہ لگایا ہے نا جی، کتنی اندازہ لگایا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی ہم پہ بہت ہی مہربان ہے. سبحان اللہ، اور کیوں مہربان ہے؟ ہم نے اس کی خاطر گھر بار بھی بچے کھاؤ بار چھوڑ کے جنگلوں میں رہے، روتے رہے، اللہ کرتے رہے، بات کرتے رہے، شاید یہ وجہ ہے. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ اس نے ہم سے باتیں بھی کری، ہم نے اس کو بھی دیکھا ہے، اس نے ہم کو بھی دیکھا ہے. اس سے آگے ہم کو پتہ نہیں اور منزل کیا ہوتی ہے. میرے خیال میں آپ اس منزل پہ ماشاءاللہ سے پہنچ گئے ہیں کہ اگر آپ جب اتنا اللہ سے جو قرب جس کو محسوس ہو جائے تو اس کی اور منزل کیا ہوتی ہے؟ اور منزل کا بھی ہے جی، یہی منزل کافی ہے، یہی منزل، اس سے آگے تو منزل ہو بھی نہیں سکتی. آپ تو اس منزل پہ ماشاء اللہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو پہنچا دیا، آپ کی کون سی ادا اس کو پسند آئی یہ تو خیر وہی جانتا ہے، دنیا میں کوئی شخص اس کا فیصلہ نہیں کر سکتا. تیسرا سوال جو ہے کہ شریعت طریقت میں آپ کس پہ عمل کرتے ہیں؟ شروع میں جو ہم نے پایا نا جی، طریقت تو بعد میں ہم نے سیکھی نا جی، شروع میں ہم شریعت نماز روزہ سب کچھ کرتے ہیں، پھر کچھ عرصے بعد ہم کو قلبی ذکر ملے، اس کو طریقت بولتے ہیں، ساتھ اس کو بھی چلایا نا، شریعت کو بھی تو طریقت کو بھی. پھر کچھ عرصے بعد یہ اکٹھے شریعت طریقت چلتے ہیں، کچھ عرصے بعد جب ہماری اللہ سے باتیں چیتیں ہونا شروع ہو گئی نا، اس وقت ہم نے پھر نہ شریعت کو فوقیت دی نہ طریقت کو فوقیت دی. ہم نے یہی کہا کہ بعض بسات اللہ دے بہو یہ دنیا کی جھوٹی بازی ہو، تو بغیر اللہ کے دیدار کے یہ سب کچھ جھوٹ ہے، کیونکہ اس میں فتنہ ہے نا، فرقہ ہے نا، اس میں کوئی فرقہ نہیں، گزرنا نہیں ہے. اور ہم یہی سوچے رات سوال ہم نے ان اپنے روح کو اس مقابل کر لیا تھا جنگلوں میں،
کہ وہ یہاں سے نکلتی اور ہزار حضور پاک کے پیچھے جا کے نمازیں پڑھتی. یہ طریقت ہے شریعت بھی یہ ہے اور طریقت بھی ہے. اصلی شریعت یہ ہے کہ تمہاری روح حضور پاک کے پیچھے نماز پڑھے, اور طریقت یہ ہے روح نکل گیا اللہ کا دیدار. ہم اس کو فوقی دیتے ہیں. ماشاءاللہ سے آپ بذات خود کس کے مرید ہوئے؟ میں جو مرید ہوا نا گدی نشید میں ہوا تھا, لیکن مجھے ان سے فیض نہیں تھا, میں نے ان کی مریدی ختم کر دی تھی. تو پھر درباروں میں چکر لگاتا رہا کہ کہیں سے مجھے فیض حاصل ہے, لیکن کہیں سے فیض حاصل نہیں ہوا. میں یہ چاہتا تھا کہ میرا قلب, جو کہتے ہیں ابتدا قلب سے ہوتی ہے, تو کوئی ایسا آدمی ملے جو میرے قلب کو اللہ رنگ لگا دے. نہ ایسا کوئی دیر ملا, نہ دربار سے پیدا ہوا, تو میں مایوس ہو گیا. بہت بہت شکریہ. مایوس ہو گئی. لوگ ویسے ہی کہتے ہیں کہ درباروں میں فیض ہوتا ہے. صحیح. ہم تو سچے طالب ہیں, سچی طلب سے ہیں, ہمیں کچھ حاصل نہیں ہوا. پھر تینوں فیس بیزار ہو گئے کہ یہ گدی نشین سے زیادہ ان کے والد وغیرہ بڑے ہوں گے, بولے یہ تو کچھ نہیں ہے. پھر ہم نے یہی سوچا تھا کہ یا تو اس دنیا میں کوئی ہے نہیں کامل, اگر ہے ہماری اس تک پہنچنی ہے, اگر پہنچ رہی ہیں تو پھر ہمارا گھومنا پھرنا بیکار ہی ہے. جانوروں کی طرح وہ بھی جنگلوں میں گھومتے ہی پھرتے ہیں. تو پھر ہم نے کاروبار کیا, بیوی شادی کری, ایک رات کو سو رہے تھے, اس طرح دھیان ہی ختم ہو چکا تھا. سو رہے تھے تو اچانک کمرہ جو ہے نا مونا پر ہوا ہے, جس طرح لائٹ ہوتی ہے گاڑی کی لائٹ کمرے میں آئی, اس میں ایک چہرہ نمودار ہوا. پھر ہم نے پوچھا تم کون ہو؟ اس نے کہا میں بری ماں. میں کہا آپ کے آنے کا مقصد؟ اٹھ اب وقت آ چکا ہے. میں کہا میں جس سے پہلے بھی کچھ ڈھونڈتا رہا نہیں ملا کہ تیرا وقت اب تھا, اس وقت تیرا وقت ہی نہیں تھا. اب آج بات تو نے نیچے سونا ہے, نماز باقاعدہ پڑھنی ہے, دوسری روزانہ دلانا ہے. تو پھر جیسا تم کا عمل کرتا رہا, اس کے بعد سلسلہ جاری ہوا. پھر کوئی ایک سال شہر میں رہا, اس کے بعد ذہن ادھر ہو گیا تھا. پھر حکم ہوا آپ جنگلوں میں چلا جائے. پھر جنگلوں میں چلا گیا, کئی درباروں سے ہوتا ہے وہ جنگلوں میں چلا گیا. وہاں پھر حضور پاک ایک دن آئے اور انہوں نے دستے بیٹھ کیا. جب انہوں نے دستے بیٹھ کیا پھر مجھے کہیں حاجت نہیں ہوئی کہ میں کہیں جا کے دنیا میں دوبارہ جا کے کسی سے بیٹھ ہو جاؤں. کیونکہ ہم اس چیز کے قائل ہیں کہ وہی آتے نبی جو ان کے زمانے میں فیض ہے, ان کے زمانے کے بعد بھی فیض ہے, اور ہم کو ان کے زمانے کے بعد وہ فیض حاصل ہوا. جب ان کے زمانے کے بعد ہم کو یہ فیض حاصل ہوا ہے کہ لوگوں کو قلموں کو زندہ کر دیتے ہیں, ہمیں کسی سے بیعت ہونے کی کیا ضرورت. یہ اویسی بیعت کہلاتی ہے. 70% لوگ اس کو نہیں مانتے, لیکن 30% اس کو مانتے ہیں. ایک اور اس کے علاوہ سوال ہے میرا کہ جہاد کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ وہ جس جہاد کا ذکر ہے نا, وہ آج کل جہاد ہوتا نہیں ہے نا. جہاد کا مطلب ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں مارے جائیں. صحیح. کشمیر میں اللہ کی راہ میں نہیں مارتے ہیں, وہ تو ٹکڑے کے لیے مارے ہیں نا. افغانستان میں وہ اللہ کے لیے نہیں مارے ہیں نا, وہ تو فرقہ واریت ہے, ملکی اختلاف ہے. یہ جہاد نہیں ہے. جہاد وہ ہے جو فی سبیل اللہ, اللہ کے لیے. صحیح. اللہ. ابھی ہماری گورنمنٹ بھی لڑتی ہے, فوج جا کے لڑتی ہے, یہ بھی جہاد تو نہیں ہے. تنخواہ لیتے ہیں, تنخواہ لیتے ہیں کہ وہ کہتے جہاد جانا پڑتا, کھایا مال جو کھایا. نہیں, آج کل یہ مسئلہ جو ہے وہ ادیبوں کے اور شاعروں کے ذہن پہ یہ سوار ہے کہ جہاد کیا چاہیے, چونکہ جہاد کی جو ڈسکرپشن جیسے ظاہر آدمی کے پاس ہے کہ خداوند کریم نے جو وعدہ کیا ہے کہ شہید کبھی مرتا نہیں, تو اس کی ڈسکرپشن جو ہمیں بتائی گئی, اس میں امام راضی بھی تھے اور نجیب بلاقہ بھی اور وغیرہ وغیرہ کتابوں سے, اور ماڈرن زمانے کے جو مفکرین ہیں انہی نے بھی پوری دنیا کو چار چیزوں میں بانٹ دیا. بابا فرید رحمتہ اللہ ایک دن گئے شہاب الدین سرحدی بھاول نے زکریا ملتانی. اچھا. انہوں نے ان کو دعوت پہ بلایا. دونوں ولی تھے, وہ بھی ولی, یہ بھی ولی. جب دعوت پہ بلایا, لوگ بیٹھے تھے, انتظار تھا کوئی ولی آ رہا ہے. جب آیا تو کھانے کے وقت بھاول نے زکریا نے اپنی ایک کنیز کو بولا کہ ان کے ہاتھ دلاؤ.
اور وہ کیا کرنے لگے, ان کے ہاتھ دلاتی رہی, وہ ان کے منہ کو تکتے رہی, وہ پورا لوٹا ختم ہو گیا. انہیں نظر نیچے نہیں اٹھائی کری. لوگوں کو تشویش ہوئی کہ ولی ہو گئے تاڑتا کیوں, اس لیے کیوں تاڑا. اور باہر کے لڑکے کو پتا تھا کوئی راز ہوگا, لوگوں کو بھی پتا تھا نا. جب کھانے پہ سارے بیٹھے نا, اس وقت بہاؤ الدین زکریا نے چھیڑا ہے کہ آپ اس کے منہ کو کیوں تکتے رہے, چاہیے تو یہ تھا نا آپ دلا رہی ہے نیچے ہاتھ, آپ اس کو تاڑتے رہے. ان کا دراصل بات یہ ہے کہ جب میں تمہارے گھر آیا, میں نے دیکھا کہ یہ سارے جتنے بھی تمہارے سروینٹ وغیرہ ہیں نا, سارے بیچتی ہوں, صرف یہ کنیز دوستوں نے, تو میں یہ میرے ہاتھ دلاتی رہی تو میں اس کے گناہ معاف کراتا رہا. اس وقت نہ تو نیچے نہیں ہٹائی جب تک اللہ نے نہیں کہا کہ میں نے اس کو معاف کر دیا. یہ ایسے ولی ہو تقدیر بدل دی پھر وہ نہیں مسے. اچھا ایسے کی واقعات ہوئے ہیں صحیح مہربان ہو کر ولیوں کے ذریعے نگاہیں برد مومن سے بڑھ جاتی ہیں. یہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ جو کامل ہوتا ہے خود کامل ہوتا ہے, جس پہ نظر ڈال دے وہ کامل اس کو کر سکتا ہے, اور یہی ایک معراج ہے انسانیت, وہاں پہ جا کے ختم ہو جاتی ہے کہ وہ اللہ کی طرف سے دی ہوئی معراج ہے. ایک اور سوال ہے کہ آپ کی کیا امام مہدی سے ملاقات ہو چکی بالمشافہ؟ میں نے کبھی نہیں کہا میری امام مہدی سے ملاقات ہوئی ہے. میں پوچھ رہا ہوں, میرا یہ سوال ہے, میں کچھ نہیں بتا سکتا. جیسے آپ نے ابھی فرمایا تھا کہ پہلی مرتبہ ایک نور کا حال آپ کے سمجھ میں آیا. امام مہدی نہیں تھے, میں بری امام تھا, میں نے بری امام کا تجربہ کیا. اچھا اچھا, یہ بھی تو ایک ہے کہ آپ کی ایک میں نے ان کے یہاں دیکھا تھا پرچے پہ کہ آپ نے شاید فرمایا تھا کہ امام مہدی کا ضرور ہو چکا جو ہمارے. میں نہیں کہا تو ساری دنیا جاتی ہے, وہ گنگوشی والوں کا پرسنل طور خر بھی پڑی امام مہدی آ چکے ہیں, جتنے بھی ولی ہیں ان کو ان کا چہرہ دکھایا جا چکا ہے. یہاں شہر نازم میں مشہور ہیں لندن میں, وہ بھی کہتے ہیں امام جا چکے ہیں. آپ کو تلک ان کا چہرہ دکھایا گیا تو ہم بھی کہتے ہیں آ چکے ہیں. اب جب ان کی نشانی کیا ہوگی, جس طرح حضور پاک کی پشت بولیں گے کلمے کے ساتھ, اسی طرح ان کی پشت پہ کلمے کے ساتھ مور مہدیت ہوگی. تو مجھے سب پشت بولیں گے کلمے کے ساتھ, اسی طرح ان کی پشت پہ کلمے کے ساتھ مور مہدیت ہوگی. تو مجھے سب گناگار آدمی کیسے ان کو ننگا دیکھے گا, تو ان کی پشت دیکھ لو. میرے لیے بھی تو کوئی ایسی گائیڈنس دے دیں کہ ان کیس اگر میری زندگی میں جو کہے گا میں امام مہدی ہوں, اس کے پاس چلے جانا نا کہ آپ امام مہدی, وہ کہے گا ہاں تو کہو ذرا کمر دکھاؤ نا, کیوں چیز تو اس کو دکھانی, جب کہے گا میں ہوں تو دکھانی پڑے گی. اگر کوئی کہتا نہیں ہے تو پھر تو آپ کو آپ بھی نہیں دیکھ رہے گا, اگر کوئی کہتا میں ہوں تو پھر آپ وقت اس کو دکھانے کا حق ہے. بے شک یہ نشانی ہے جو پیٹرن نشانی ہے, اس لیے کہ مولانا مودودی نے بھی اپنی ایک کتاب مسائل و افکار میں لکھا ہے, کسی شخص نے ان سے سوال کیا تھا کہ امام مہدی پر رتبہ بڑا ہے یا حضرت ان کا عیسیٰ کا, تو انہوں نے اچھا جواب اس کا دیا تھا کہ جس وقت امام مہدی کا ظہور ہوگا اسی دور میں حضرت عیسیٰ کا بھی واپس آئے گا, اور نماز امام مہدی پڑھائیں گے اور حضرت عیسیٰ ان کے پیچھے نماز پڑھیں گے. تو یہ آپ فیصلہ کر لیجئے کہ نماز پڑھانے والا بڑا ہوتا ہے یا نماز پڑھنے والا. ایک انہوں نے چھوٹا سا اس کا جواب دیا تھا, تو اس کا مقصد یہ کہ اگر امام مہدی کا ظہور ہو چکا ہے تو حضرت عیسیٰ کو بھی دنیا میں واپس آنا ہی چاہیے. وہ بہت سے لوگ کہتے ہیں آ رہے ہیں اپنا کام کر رہے ہیں, ہم امریکی رسالوں میں ملتا ہے کہ وہ بھی آ چکے. ابھی ابتدا میں ہم نے ایسا پڑھا رسالوں میں جی, وہاں ایک آدمی آتا ہے اسپتالوں میں جاتا ہے, جو لا علاج قسم کے مریض ہوتے ہیں نا, ان کو دم بم کرتا ہے, وہ کہتے ہیں ویسے وہ باولا, جب وہ چلا جاتا ہے وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں, پھر اس کے پیچھے بھاگتے ہیں تو ملتا نہیں ہے. اس طریقے سے بہت سی رپورٹ ہیں, پھر کئی لوگوں نے اگر اس آدمی کی تصویریں بھی لی ہیں. بہرحال یہ آگے کی بات ہے کہ وہ ہم نے تحقیق پوری کری ہے, وہ جو تصویر ہے نا عیسیٰ علیہ السلام کی ہے, جو اس وقت جو تصویر عام لگی ہوئی ہے چرچز وغیرہ میں,
جو چرچز میں لگی ہوئی ہے نا یہ انہوں نے خیالی بنائی، یہ خیالی انہیں کے مطابق ان کی ایسی آنکھیں تھیں، ایسے بال تھے، ایسے بنائی ہیں، اس میں کوئی چیز مل گئی کوئی نہیں ملی، لیکن وہ جو چیز تصویر اب عام امریکہ میں ہے نا، عام لوگوں کے پاس ہے، اب پاکستان میں پہنچ گئی، لوگوں نے دکھائی ہے، وہ جو ہے نا وہ ان کی اصلی تصویر ہے. کیونکہ میں نے عیسیٰ علیہ السلام کو بذات خود دیکھا ہے، پھر میں نے اس تصویر کو دیکھا ہے، پھر کچھ چہرے چاند کے اوپر ہیں، اس میں وہ تصویر جو نیچے ہے وہی تصویر چاند کی. سبحان اللہ. اس کے لیے ناسا نے کہا کہ چاند پہ عیسیٰ علیہ السلام کی تصویر موجود ہے، یہ ناسا کی رپورٹ ہے. تو حضرت مہندی کی بھی تصویر اوپر موجود ہوگی؟ ضرور ہوگی، یقیناً ہوگی، اگر ان کی یاد ہوتی بھی یقیناً ہوگی. ہاں اب عیسیٰ کو پہچانا نا، ہم نے کہا نا، اب جو مہدی کو پہچانے کو کہے گا نا اس کی اوپر بھی. تو حضرت مہندی کی بھی تصویر اوپر موجود ہوگی؟ ضرور ہوگی، یقیناً ہوگی، اگر ان کی یاد ہوتی بھی یقیناً ہوگی. ہاں اب عیسیٰ کو پہچانا نا، ہم نے کہا نا، اب جو مہدی کو پہچانے کا وہ کہے گا نا اس کی اوپر بھی. ایک اور مسئلہ ہے جو یہاں کے ادیبوں کو اور دانشوروں کو اور شاعروں کو ہمیشہ الجھا کے رکھتا ہے، اس میں آپ میری رہنمائی کریں کہ اسلام میں دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر کیوں رکھی گئی؟ کیا عورت ڈیگریڈ ہے؟ اس کا اصل یہ ہے، عورت جو ہے نا وہ رب کا دیدار نہیں کر سکتی، رب سے بات کر سکتی ہے، دیدار نہیں کر سکتی، نہیں سمجھے؟ اس وجہ سے عورت کا جو نا رتبہ وہ کم ہے. ولیوں میں رابعہ بصری کلندر میں بولتے ہیں کہ سب سے بڑی ہے، لیکن ان کو بھی آدھا کلندر کہتے ہیں. ارے خانہ کعبہ ان کا طواف کرنے آیا تھا، خانہ کعبہ طواف کر پھر بھی ان کو آدھا کلندر کہتے ہیں. اس کی وجہ تھی کہ وہ رب سے باتیں کرتی تھی لیکن رب پر دیدار نہیں کر سکتی، اس وجہ سے عورت کا درجہ نا وہ نیچا ہے. دوسری بات یہ ہے، عورت کو رب نے بنایا نہیں ہے. تم سنو گے یہ کہاں سے آگے پھر؟ اللہ نے صرف آدم علیہ السلام کو بنایا، مٹی سے بنایا نا، یہ کہاں کہیں پڑھا کہ مٹی سے میں باپ کو بھی بنائے؟ نہیں پڑھا، صرف آدم علیہ السلام کو پڑھا، میں باپ کو نہیں پڑھا، ان کی پسلی سے ہوا پیدا ہوں، پسلی سے نکلیں گے نا، رب نے نہیں بنایا نا، آدمی کی پسلی سے نکلیں گے، آدمی کے اندر وہ جو مکر چکر تھے نا وہ عورت کی شکل میں نمودار ہوئے نا، اس وجہ سے اس کی پوزیشن جو ہے نا وہ نیچے. نے صحیح بات بتائی لیکن سمجھ نہیں سکے تھے، سمجھا نہیں پائے، چنانچہ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ بالکل غلط بات ہو گئی تھی، جس پہ حضرت عمر کو اتنا غصہ آیا کہ انہوں نے ان کے وہاں پٹائی کر دی. یہ بھی ہمارے ساتھ ٹریجڈی ہوئی ہے، اور یہی ٹریجڈی یہ میرے خیال میں 72 فرقے جو بنے ہیں اسی کی وجہ سے بنے، بغیر نہ کسی نے یہ نہیں کہا کہ وہ رسول کو نہیں مانتا، کسی نے یہ نہیں کہا کہ وہ قرآن کو نہیں مانتا، کسی نے یہ نہیں کہا کہ وہ اللہ کو نہیں مانتا. جب سب اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے رسول کو مانتے ہیں، قرآن کو مانتے ہیں، پھر فرقے کیوں بٹے؟ تو فرقے صرف اسی لیے بٹ گئے کہ ہر ایک کے پاس جو پہنچی، ایک بات کے دو معنی اگر ہو سکتے تھے، ایک نے ایک معنی لے لیے، ایک نے دوسرے معنی لے لیے، تو نہ ان کو بیچارے کو برا کہہ سکتے ہیں، نہ ان کو برا کہہ سکتے ہیں. میں نے ایک دن شوق کیا حدیثوں کو پڑھنے کا، جی اس کو آج شریف کا، جی دو چار حدیثیں میں نے پڑھی، میں نے کہا آئندہ میں حدیث نہیں. صحیح آپ کہہ رہے ہیں، اس لیے کہ میں نے بھی، میرے پاس تو اور کچھ ہے بھی نہیں ہمارے دنیا میں، سوائے یہ کہ چند کتابیں ہیں جو میں جب بھی ہندوستان جاتا ہوں یا پاکستان جاتا ہوں، جتنی بھی مجھ سے اٹھائی جا سکتی ہیں میں کتابیں لے کے آتا ہوں، اور وہی میرا رسالہ نکلتا ہے اور ادبی نکالتا ہوں. میں بذات خود صحیح بخاری پڑھ رہا تھا، اب میرے ذہن میں یہ بات نہیں آتی کسی صورت سے کہ کتنا ہی بے غیرت زمانہ ہو جائے، یہ میں کیسے مان لوں کہ کوئی شخص نے جا کے پوچھا حضرت عائشہ سے کہ غسل جنابت کس طرح سے کرتے ہیں؟ انہیں کہا کہ میں تمہیں دکھائی دیتی ہوں.
چنانچہ کپڑے اتار کے انہیں نے ان کے سامنے وہ ڈال کے اور اس پہ نہانے شروع کیا کہ بھائی اس طرح سے رسول اللہ نے بتایا. کیسے میں یقین کر لوں کہ اسی میں ایک اور بات لکھی جب عائشہ صدیقہ حیض میں ہوتی تھی نماز پڑھتی تھی خون ٹپتا نیچے بالٹی رکھ لیتی یہ دیکھ کے یہ لکھنی نہیں چاہیے معافی ایسی باتیں. میں یہی تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اس قدر اچھا. اس میں ایک اور مفسر تھا اس نے بڑی پیاری بات لکھی تھی کہ جب کسی قوم کا انحطاط شروع ہوتا ہے اور وہ ڈاؤن فال کی طرف جاتی ہے تو سب سے پہلے وہ کیا کرتی ہے کہ اپنے گزرے ہوئے اولو الامر لوگ جو ہوتے ہیں یا اپنے لیڈر جو ہوتے ہیں ان میں برائیاں نکالنا شروع کرتی کہ یہ برائی تھی انہیں یہ برائی تھی انہیں یہ برائی تھی انہیں انہیں ایسا کیا انہیں ایسا کیا اور اس بہانے سے وہ خود کرنا وہ عمل شروع کر دیتے ہیں. ان کو بہانہ بنا کے اور عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ دور جب ہمارے یہاں بادشاہت کا آ گیا اور لوگ عیاشی اور شراب میں ڈوبنے لگے تو انہیں نے یہ ساری حدیثوں اس وقت گڑ کے کہ میاں ان سے اگر یہ غلطی ہو جاتی تھی ہم نے کر لیا تو کون سا کیا برا کام کیا. اب اس کا علاج یہ آپ نے سوچا سرکار اسی لیے تو آپ پاس آئے آخر میں آپ سے میسج لیں گے. آخر میں یہ ہے کہ جب ہم نے حدیثیں پڑھی تو ہمارے دل میں کچھ وسوسے پیدا ہونے شروع ہو گئے. اس میں کچھ ایسا تھا کہ یہ جو جمع ہے یہ بھی اگر ناپاک گدی ودی سے آپ کچھ سوچنا کر لیں گے کوئی گناہ نہیں ہے. یہ سب کا متفقہ فیصلہ تھا. اس قسم کی باتیں تھیں. پھر اس میں حدیث میں مشکوات میں لکھا ہوا کہ حضرت عمر جب روزہ کھولتے تھے نا تو بیوی کے ذریعے کھولتے تھے جنابت کے ذریعے. اس میں لکھا ہوا میں بڑا پریشان ہوا ہے کہ اسلام کے اور یہ چیزیں ہم سے منع کی جاتی ہیں تو وہ اس میں کھولے خود کرتے ہیں. بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی تو میں نے یہی سوچا کہ یہ حدیثیں صحیح نہیں. اب جب کمزور پہ اسے ایمان اٹھتا سے ایمان اٹھ رہا تھا پھر ہم کو ایک نسخہ ملا تو ان حدیثوں کے چکر میں نہ جاؤ. تو اپنے اللہ لگ کر نہ کوئی وسوسہ ہے تو نہ کوئی شیطان ہے بس اللہ اللہ سے اللہ تک تیرا رابطہ جوڑا رہے. حدیثوں کی ضرورت نہیں. پھر ایسے ہی کیا پھر جب اللہ لگ کے کرتے رہے نا تو پھر حدیثوں کے بسے کیا شیطانی وسوسے بھی نہیں آتے تھے نا. پھر اللہ سے محبت ہوگی پھر اللہ سے محبت کرنے لگا. اس سے ہم نے منزل پا لی. اور میں نے سوچا اگر میں حدیثوں کا چکر میں رہ جاتا نا آج انڈیا پھر کا بنا ہوا ہوتا. اور پھر سوچا کہ یہ جو لوگوں نے پھیکے بنایا نا ان حدیثوں کے اوپر سوچ سوچ کے ہی پھیکے. اب اس وقت حال یہی ہے کہ بس ان کے چکر میں نہ جائے اللہ اللہ کو بسائے بس اپنی پانچ وقت کی نماز پڑھے جو پڑھنی ہے پانچ رکنوں پہ عمل کرے اپنے اللہ اللہ کرے. وہ حدیث مولوی کو لیے چھوٹے بس. اور اس دور کے لیے علامہ اقبال کا ایک شعر بھی ہے جی وہ لنکرانی کا کس طرح گیا دور گیا دور حدیث لنکرانی شعر بھی اسی دور کے لیے کہ اب جو دور ہے نا وہ ان حدیثوں کا نہیں ہے. یہ تم کو فطر میں مبتلا کرے گی. اب اللہ اللہ کا دور ہے یہ حدیثیں سب اللہ اللہ رب کرنے کے لیے نا. اب تو سیدھے اللہ کی طرف راغب ہو جائے بھائی. اب تو جو جہازوں کا دور آ گیا نا اب ان بکھیروں میں گدا گاڑیوں میں کیوں جاتے بسوں میں کیوں کب پہنچے گا جہازوں کا دور ان کو چھوڑ اب سیدھا جہاز میں جب پہنچے تو جاتے کیوں رجتے ہو کیوں رجتے. اب اللہ نے واہ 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 بڑی اچھی بات بہت اچھی بات آپ نے کی. اور حقیقت یہ ہے کہ اگر حضرت موسیٰ کے وقت میں دور تھا جادو کا اللہ نے سب سے بہتر جادوگر ان تمام جادوگروں پہ حاوی کرنے والا حضرت موسیٰ کو پیدا کر دیا. حضرت مہندی کے وقت میں ساری حضرت عیسیٰ کے وقت میں طب جو تھی وہ معراج پہ پہنچی تھی. تو اللہ جب کبھی بھی اپنے نمائندوں کو بھیجتا ہے ان سب میں بہتر نمائندہ اپنا بنا دیتا ہے. ساری تو فیل ہو گئی ساری طب ان کے آگے فیل ہو گئے کہ تم ان دوائیوں سے علاج کرتے ہو انہیں ٹچ کیا ہو اور وہ فائدہ ہو گیا. ہاں حضور کے وقت میں یہ لوگ غلط کہتے ہیں کہ عالم جہالیت تھا. بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ اس وقت اگر آپ شاعری دیکھیں اور اس وقت کا کلام دیکھیں معراجی کلام تھا بھائی. جو عرب کا کلام تھا اس وقت اس قدر معراجی کلام کے جو حیرت ہوتی ہے پڑھ کے کہ ان کی قوت فکر کہاں پہنچی ہوئی تھی. آ حضور کو ان تمام پہ سب سے حاوی کر دیا. تبھی رسول اللہ نے دعویٰ کیا کہ بھائی تم ایک آیت کا ترجمہ ویسی آیت بنا دو. جہالت کی وجہ سے قرآن نازل کر دیا حدیثیں آ گئی. پر مہدی علیہ السلام کے زمانے میں پھر کیا ہوگا
تو ساری حدیثیں ختم کر اللہ یقیناً ہوگا. اس لیے بتدریج جو عروج ہو رہا ہے وہ سب آن کے علمی پہ ختم ہو جاتا ہے. اور اللہ کی پہلی آیت جو اتری آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ اقرأ باسم ربك الذی خلق الانسان علق, کہ اللہ نے سب کچھ تجھے سے تو قلم کے ذریعے تو پھیل دیا. اور قلم ایک وہ چیز ہے کہ جو آدمی کو کہیں سے کہیں معراج پہ پہنچا دیتا. تو علم کا دور دورہ, اچھا پورے دنیا کا اس وقت اگر آپ تاریخ دیکھیں کہ اب سے 1500 سال پیشتر کہ پوری دنیا میں جہالت کا کتنا زبردست اندھیرا تھا. اگر لوگ کسی کو آتا بھی تھا علم تو وہ اپنے گھر میں بند کر کے رکھتا تھا, اس کو باہر اس کی وہ نہیں لانے دیتا تھا. تھوڑی سی اور بات بتا دیتے ہیں ہوگی جی, بہت کم آپ جیسے لوگ اس کو سمجھ پاتے ہیں جی. حضور پاک کے وقت جہالت ختم کی گئی تھی, علم لوگوں کے غالب کیا گیا تھا. جب مہدی علیہ السلام آئیں گے نا اس علم کو بھی ختم کر کے عشق پیدا کیا جائے گا. جہاں عشق پہنچا ہے وہاں ایمان والوں کو بھی خبر کرو. یہ آخری سٹیج ہوگا لوگوں کی جس میں مہدی علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کٹھے عشق کو لوگوں کے دلوں میں ڈالیں. اب علم سے یہ بدتر فرقوں میں چلے, علم سے گئے نا, اب عشق ان کو ایک کہے گا. سبحان اللہ, یہ اس کا توڑ ہوگا. پہلے جہلوں کو علم نے ایک کیا, اب عالموں کو عشق ایک کرے گا. سبحان اللہ, جہلوں کو علم نے ایک کیا, اب عالموں کو عشق ایک کرے گا نا. سبحان اللہ. اچھا, اس سے پہلے مجھے یہ حدیث مل چکی ہے کہ یہ بھی حدیث امام جعفر صادق سے ملی یا محمد باقر سے, کہ انہیں نے کہا تھا کہ علم ایک نقطہ تھا جی, جاہلوں نے اسے پھیلا دیا. میں بڑا چکر میں تھا کہ یا خدا یہ کون سا فلسفہ ہے کہ ایک علم نقطہ تھا اور جاہلوں نے اسے پھیلا دیا. تو وہ جاہل ہمیں کیسے کہہ دیا کہ ہم تو علم پھیلا رہے. تو ایک سوچتے ایک مجھے اور پیر صاحب ملے, یہ عراق کے ہیں, ان کا نام ہے, شاید آپ ان کو جانتے بھی ہیں. اچھا, کیا نام ہے ان کا؟ طاہر علاء الدین کا نہیں, ایک اور صاحب ہیں آج کل ساؤتھ جی, ایک وہ ہیں, ان کے پاس میں بیٹھا ہوا تھا. عربی ان کی مدر لینگویج ہے, انگریزی بولتے ہیں, یہیں سے انہیں گریجویشن کیا ہے. تو وہ کہنے لگے کہ بھائی دراصل بات یہ ہے کہ علم ایک نقطے کا مقصد تم سے نہیں. جی وہی تو میں سمجھنا چاہتا ہوں. تو انہیں نے مجھے بتایا, کہنے لگے کہ در حقیقت یہ ہوتا ہے کہ اگر میں تم سے فزکس کی بات کروں اور فزکس کا ایک فارمولا بتاؤں دو لفظوں کے اندر کہ آئٹم اور پروٹون کیا ہوتے ہیں, تو تم تو نہیں سمجھ سکو گے, اس لیے کہ سبجیکٹ تمہارا نہیں ہے. ابھی میں اس کو اگر تم کتنے بڑے کاغذ پہ لکھتے سمجھاؤں الف سے لے کے آخر تلک, تو وہ پھیل جائے گا. اور جب پھیل جائے گا تو جب تمہاری سمجھ میں آئے گا اس وقت تلک جو اس کے ادھر ادھر کے ٹکڑے نکلے ہوں گے وہ جہالت میں سب چلے جائیں گے. اصل تو ادھر ہے, اصل نقطہ ہے. ہاں, باقی تو انہوں نے کہا کہ دراصل انہیں نے کہا تھا وہ آپ نے بات جو کہی ہے کہ حقیقت یہ کہ آخر میں انسان اس تمام علم کو سمیٹ کے عشق کے نقطے پہ آ جائے گا, اور وہ جو نقطہ ہے وہی سب کچھ ہے. اور اسی کو سمجھنے کے لیے پوری دنیا جو ہے اس وقت بے اثرار ہے, اسی عشق کی طالب ہے پوری دنیا. سچ کہہ رہے, اب پوری دنیا علم سے بھی بیزار ہے, یقین کرو پوری دنیا میں بال سے بھی بیزار ہے. وہ کہتے ہیں ہم نمازیں پڑھتے ہیں جہاں ادھر ادھر ہوتے ہیں, ہم کہتے ہیں ہم دیہکاری کریں, یہ کہتے ہیں نا جی. بال سے بیزار ہے, علم نے فرقے بنا دیے, بعد نے حص تکبر ڈال دیا, اور بعد آب و دعوت پہ حملے کر رہا, مسجدوں میں حملے کر رہا ہے. اب عشق کی ضرورت ہے, اور عشق کے لیے عیسیٰ اور میں جو نا اکٹھا کام کریں گے, میں کہتا ہوں کریں کریں, عشق کے لیے عیسیٰ اور میں جو نا اکٹھا کام کریں گے, میں کہتا ہوں کریں کریں کریں. بس نظریں ہوں گی ان کو پہچاننے والی, پہچان دیں گے. لیکن جب حضور پاک کو لوگوں نے آہستہ آہستہ پہچان ہے, تو نہیں پہچان رہے, اس کی طرح ان کو بھی لوگ آہستہ آہستہ پہچان رہے ہیں. دنیا میں کام کریں اور لوگ ان کو پہچان, ان کے ساتھ پہنے, ان کے ساتھ لگ رہے ہیں, عیسیٰ کے ساتھ بھی لگ رہے ہیں, مہدی کے ساتھ بھی لگ رہے ہیں, ہوں گی یقینی بات ہے. عروج ہو جائے گا تو پھر پتا چلے گا یہ عیسیٰ تھا تو یہ مہدی تھا. عروج کے وقت, عروج کے وقت پہلے نہیں, پہلے قلیل طبقہ پہچانے گا, بہت جو بہت نزدیک طبقہ ہوگا پہچانے, اور عروج کے وقت سب پہچانے, عروج کے وقت سب پہچانے. میرے خیال میں قلیل طبقہ تو پہچان بھی چکا ہوگا, اگر وہ کام نہ جو ان کے ساتھ قلیل طبقہ ہے وہ پہچان گیا, یقین پہچان ہوگا. اگر نہ بھی کہے میں اس کو پہچانتا, نہ کہے میں دی ہوں وہ پہچان. اس لیے کہ اللہ نے ان کو بھی وہ نور کی آنکھیں دی ہوں گی کہ وہ تو اسی نظر سے دیکھیں گے نا, ان کو تو معلوم ہے کہ کون کیا ہے.
صحیح بات ہے, جو اس کے قریب ہے, جو اس میں نور ہے, وہ نور میں نور ہوگا, تو نور سے نور, وہ تو ایک دوسرے کو جانتے ہیں, چور کو پہچانتا. وہ کہتے نہیں کہ پنر ہم جنس با ہم جنس پرواز, وہ کبوتر با کبوتر باز بواز, تو وہ تو انہی کے ساتھی والے اڑتے ہوئے جائیں گے. اچھا یہ صاحب, جو یہ صدا میں نکالتا ہوں, یہ جاتا ہے صرف پوری دنیا کے, حتیٰ کہ جاپان بھی جاتا ہے, اردو پڑھنے والوں کے لیے, جو دانشور ہیں ان کے لیے, ساتھی والے اڑتے ہوئے جائیں گے. اچھا یہ صاحب, جو یہ صدا میں نکالتا ہوں, یہ جاتا ہے صرف پوری دنیا کے, حتیٰ کہ جاپان بھی جاتا ہے, اردو پڑھنے والوں کے لیے, جو دانشور ہیں ان کے لیے. میں چاہتا ہوں کہ آپ اس میں ان کو وہ پیغام دیں کہ وہ کون سا موضوع اس وقت ہے جو ہر ادیب, ہر شاعر, ہر کی آواز ہے کہ دنیا میں کسی صورت سے امن اور آشتی محبت. علامہ اقبال کا پیغام جی, اسی کو اس میں شعر لکھے ہیں, اس میں نیچے تشریح لکھے ہیں جی. نہیں مگر یہ کہ جو کریشن کرتے ہیں ادیب, جو افسانے لکھتے ہیں, جو انشائیے لکھتے ہیں, جو شاعری کرتے ہیں, ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ وہ آپ نے پڑھا ہے, ہم خود بھی شاعر ہیں جی. میں نے آپ کی پڑھ دیا, ہم ایک کتاب میں شعر میں لکھی ہیں جی. لیکن یہ جب تک نفس پاک نہ ہو جائے, دل میں اللہ کا درد نہ ہونا, اس وقت تک مخلوق کا درد نہیں ہوتا. یہ جو کچھ لکھتے ہیں بناوٹ بناوٹ لکھتے ہیں, بناوٹ میں اثر نہیں ہوتا ہے. سبحان اللہ, بہت اچھی بات, سبحان اللہ. مجھے واقعی اس کو تو میں جری اس میں لکھوں گا کہ حقیقت یہ ہے کہ بات جو غالب نے کہا تھا کہ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, اثر نہیں ہے نا, کیونکہ بناوٹی ان کے درد پیدا کرتے ہیں نا, تو بناوٹی پھولوں کاغذ کے پھولوں سے خوشبو تو نہیں آتی. اصل وجہ یہ, اب کیا وجہ ہے کہ وہی علامہ اقبال شعر ہے, اس سے بہتر بھی لوگ شعر لکھنے والے ہیں, لیکن ان کے کلام میں اثر نہیں ہے, ان کے کلام میں اثر ہے, وہ روحانی تھے. یہ لکھ لیتے ہیں دنیا کے لیے, دکھاوے کے لیے کہ لوگ ہماری طرف راغب ہوں گے. ان کے کلام میں دماغ ہے, مطلب دل نہیں. اچھا علامہ اقبال پہ ایک چارج ہے ان کی جوانی کا کہ انہیں نے کسی کا قتل بھی کیا تھا. کیا قتل کیا تھا؟ مجھے علم نہیں ہے, اگر کیا ہوگا تو انسان کو گنہگار کر بھی سکتا ہے. نہیں ان پہ یہ ہے, ان کی جو بگننگ کی لائف ہے, گو کہ اس کو چھپا دیا ہے, لیکن حقیقت یہ ہے